अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। मेरी तमाम व्यूवर्स से सबसे पहले गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी और लाइक के बटन को दबा दें। बहुत शुक्रिया, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप कानूनी मशवरों से कानून से आगाही हासिल हो सके आप लोग सबको। आज हमारा टॉपिक है, बहुत अहम टॉपिक है, कंप्लीट लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, जायदाद की तकसीम। नंबर एक है जनाब, जायदाद हकदारों में मुतफ़ी पर वाजिब अल औलाद कर्ज देने और वसीयत को पूरा करने के बाद तकसीम होगी। यानी जिस शख्स की जायदाद होगी वो अपना कर्ज उतारने के बाद अपने वारसान में उसके वारसान में तकसीम होगी। नंबर दो है जनाब, अगर साहिब जायदाद खुद अपनी जायदाद तकसीम करे तो इस पर वाजिब है कि के पहले अगर कोई कर्ज है तो इसे उतारे। जिन लोगों से इसने वादे किए इन वादों को पूरा करे और तकसीम के वक्त जो रिश्तेदार यतीम मस्कीन हाजिर हों इनको भी कुछ दे। नंबर तीन, अगर साहिब जायदाद फौत हो गया और इससे कोई वसीयत नहीं की और ना ही जायदाद तकसीम की तो मुतफ़ी पर वाजिब अल औलाद कर्ज देने के बाद जायदाद सिर्फ हकदारों में ही तकसीम होगी। जायदाद की तकसीम में जायज़ हकदारान। अब ये अहम पॉइंट है, साहिब जायदाद मर्द हो या औरत, इनकी जायदाद की तकसीम में जायदाद के हकदारान औलाद, वालिदैन, बीवी और शौहर होते हैं। नंबर चार, अगर नंबर दो, अगर साहिब जायदाद के वालिदैन नहीं हैं तो जायदाद अहले खाना में तकसीम होगी। नंबर तीन, अगर साहिब जायदाद कल्ला हो यानी अकेला हो, इसके सके बहन भाई भी ना हो तो कुछ हिस्सा सुतेले बहन भाइयों को जाएगा और बाकी नज़दीकी रिश्तेदारों में तकसीम। जो ज़रूरतमंद हों, नाना नानी, दादा दादी, खाला, मामू, फूफी, चचा, ना ताया या इनकी औलाद को भी मिलेगा। नंबर एक, शौहर की जायदाद में बीवी और बीवियों का हिस्सा। ये भी अहम इशू है, टॉपिक है। नंबर एक, शौहर की जायदाद में बीवी का हिस्सा आठवां यानी 1/8, चौथाई 1/4 है। नंबर दो, अगर एक से ज्यादा बीवियां होंगी तो उनमें वही हिस्सा तकसीम हो जाएगा। नंबर तीन, अगर शौहर की औलाद है तो जायदाद का आठवां हिस्सा 1/8 हिस्सा बीवी का है, छठा 1/6 हिस्सा शौहर के वालिदैन का है और बाकी बच्चों का है। नंबर चार, अगर शौहर की औलाद में फ़कत लड़कियां ही हों, दो या ज़ायद, तो जायदाद का 2/3 हिस्सा लड़कियों का होगा, बीवी के लिए आठवां हिस्सा हो और जायदाद का छठा हिस्सा शौहर के वालिदैन के लिए है। नंबर पाँच, अगर शौहर के औलाद में सिर्फ एक लड़की हो तो जायदाद का निस्फ यानी आधा हिस्सा लड़की का है, बीवी के लिए जायदाद का आठवां हिस्सा है और शौहर के वालिदैन का छठा हिस्सा है। अगर शौहर के औलाद नहीं है और बीवी का हिस्सा चौथाई यानी 1/4 होगा और बाकी जायदाद शौहर के वालिदैन की होगी। अगर कोई बीवी शौहर की जायदाद की तकसीम में सबसे पहले फौत हो जाती है तो इसका हिस्सा नहीं निकलेगा। यानी जो अगर शौहर की ज़िंदगी में ही उसकी बीवी फौत हो जाती है तो उसका हिस्सा नहीं निकलेगा। अगर बेवा ने नंबर 9, अगर बेवा ने हिस्सा लेने की के बाद शादी की तो इससे हिस्सा वापस नहीं लिया जाएगा। नंबर 2, बीवी की जायदाद में शौहर का हिस्सा। अब बीवी की जायदाद में शौहर का हिस्सा निस्फ यानी चौथाई 1/4 है
نمبر 2، اگر بیوی کے اولاد نہیں ہے تو شوہر کے لیے جائیداد کا حصہ 1/2 حصہ ہے اور نصف 1/4 حصہ بیوی کے ماں باپ کا ہے۔ اگر بیوی کے اولاد ہے تو شوہر کے لیے جائیداد کا چوتھائی 1/4 حصہ ہے اور چھٹا 1/4 حصہ بیوی کے ماں باپ کا ہے اور باقی بچوں کا ہے۔ اگر بیوی کی اولاد میں فقط لڑکیاں ہوں تو 2 یا زائد تو جائیداد کا 2/3 2/3 حصہ لڑکیوں کا ہوگا، شوہر کے لیے چوتھائی حصہ یعنی 1/4 حصہ اور باقی جائیداد بیوی کے والدین کے لیے ہے۔ اگر بیوی کے اولاد میں صرف ایک لڑکی ہو تو جائیداد کا حصہ 1/2 حصہ لڑکی کا ہے، شوہر کے لیے جائیداد کا چوتھائی یعنی 1/4 حصہ ہے اور بیوی کے والدین کا چھٹا یعنی 1/6 حصہ ہے۔ اگر شوہر بیوی کے والدین کی طرف سے جائیداد ملنے سے پہلے فوت ہو جائے تو اس میں شوہر کا حصہ نہیں نکلے گا۔ اگر بیوی اپنے والدین کی جائیداد تقسیم ہونے سے پہلے فوت ہو گئی اور اس کے بچے ہیں تو اس بیوی کا اپنے والدین کی طرف سے حصہ نکلے گا اور اس میں شوہر کا حصہ چوتھائی یعنی 1/4 حصہ ہوگا اور باقی بچوں کو ملے گا۔ اگر بیوی اپنے والدین کی جائیداد تقسیم ہونے سے پہلے فوت ہو گئی اور اس کے والدین بھی نہیں رہے اور اس کے شوہر کو حصہ نہیں ملے گا۔ باپ کی جائیداد میں اولاد کا حصہ۔ محترم ویورز، جیسا کہ میں آپ لوگ کو بتا رہا تھا کہ باپ کی جائیداد میں اولاد کا کتنا حصہ ہے، تو آئیے چلتے ہیں باقی حصے کی طرف۔ نمبر 1، باپ کی جائیداد میں ایک لڑکے کے لیے 2 لڑکیوں کے برابر حصہ ہے۔ نمبر 2، باپ کی جائیداد میں پہلے باپ کے والدین یعنی دادا دادی کا چھٹا یعنی 1/6 حصہ ہو اور باپ کی بیوی یعنی ماں کا 8واں 1/8 حصہ نکلنے کے بعد جائیداد اولاد میں تقسیم ہوگی۔ نمبر 2، اگر اولاد میں فقط لڑکیاں ہی ہوں 2 یا زائد تو جائیداد کا 2/3 2/3 حصہ لڑکیوں کا ہوگا اور 8واں حصہ بیوہ یعنی ماں کا ہوگا اور چھٹا 1/6 حصہ باپ کے والدین کو ملے گا۔ اگر ایک ہی لڑکی ہو تو اس کے لیے جائیداد کا نصف 1/2 حصہ ہے، 8واں یعنی 1/8 حصہ بیوی ماں کے لیے ہے اور چھٹا 1/6 حصہ باپ کے والدین کے لیے ہے۔ اگر باپ کے والدین یعنی دادا دادی جائیداد کی تقسیم کے وقت زندہ نہیں ہیں تو ان کا حصہ نہیں نکلے گا۔ اگر کوئی بھائی باپ کی جائیداد کو تقسیم سے پہلے فوت ہو گیا اور اس کی بیوہ اور بچے ہیں تو بھائی کا حصہ مکمل طریقے سے نکالا جائے گا۔ اگر کوئی بہن باپ کی جائیداد کی تقسیم سے پہلے فوت ہو جائے اور اس کا شوہر بچے ہوں تو شوہر اور بچوں کا حصہ ملے گا، لیکن اگر نمبر 4 ہے سر، ماں کی جائیداد میں اولاد کا حصہ۔ نمبر 1، ماں کی جائیداد میں ایک لڑکے کے لیے 2 لڑکیوں کے برابر حصہ ہے۔ نمبر 2، جائیداد ماں کے والدین یعنی نانا نانی اور باپ کا حصہ نکالنے کے بعد اولاد میں تقسیم ہوگی۔ نمبر 3، اگر اولاد میں فقط لڑکیاں ہی ہوں 2 یا زائد تو جائیداد کا 2/3 حصہ لڑکیوں کا ہے، باپ کے لیے چوتھائی حصہ اور باقی جائیداد ماں کے والدین کے لیے ہے۔ نمبر 3، اگر اولاد میں صرف ایک لڑکی ہو تو جائیداد کا نصف حصہ لڑکی کا ہے، باپ کے لیے جائیداد کا چوتھائی 1/4 حصہ ہے اور ماں کے والدین کا چھٹا یعنی 1/6 حصہ ہے۔ اگر ماں کی جائیداد تقسیم کے وقت زائد نہیں ہے تو ان کا حصہ نہیں نکالا جائے گا۔
اور باپ بھی زندہ نہیں ہے تو اچھا پیارے ویورز، میری آپ سب لوگ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک اور گھنٹی کے نشان کو پر کلک کر دیں اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے دوست بھی اس قانونی بات سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔